جی ماشاء اللہ ساڈا ادارہ جڑا زیر تعمیر ہے مدرسہ جامعہ غوثیہ مہریہ نظر العلوم دے اندر ساڈے ادارے دے ماشاء اللہ اس ٹائم بچے اور بچیاں ماشاء اللہ نماز مغرب دی ادائیگی لئی ماشاء اللہ تیار کھڑے نے اور ماشاء اللہ چونکہ ساڈا یہ جی مسجد ہے جامعہ مسجد سید رمیر علی شاہ دے اندر ساڈے پنڈ چوں کوئی نمازی تے فی الحال نہیں آتے اور ساڈے ماشاء اللہ ادارے دے بچے آتے ہیں اور پھر میری کوشش ہوندی ہے کہ ساڈے ادارے دے بچے ماشاء اللہ مغرب دی کم از کم جماعت کران اور تاکہ انہوں نے پھر اسی ٹرین بھی کر رہے ہیں تاکہ انہوں کی تربیت اور انہوں کی اصلاح کر سکیے کیونکہ بچے ماشاء اللہ میرے اقتداد میں نماز پڑھتے رہے ہیں اور اج اسی موقع دے رہے ہیں محمد اذان مغیث نو کہ ماشاء اللہ یہ جرا بچہ ماشاء اللہ دا دوسرا سپارہ ناظر دے مکمل ہونے لگا ان شاء اللہ اور ماشاء اللہ کی حفظ صورت یاسین بھی آغاز ہے آؤ عواب نو اسی نماز مغرب دی جناب سماعت کرنا جی تل پتر قامت کہ خاموشی نال چل بھائی خاموشی نال چلو بھائی تکبیر کہو ماشاء اللہ بچے پہلی رکعت ادا کی کر رہے ہیں جی بالکل سجل جگہ تے نگاہ ہونی چاہیے تھوڑے سارے دی سجل جگہ سر دی نگاہ ہوئے بچے دی بھی بچے دی بھی سارے رکو کرو سارے رکو نگاہ پیروں کے اتنے ہونی چاہیے سب نک اور مسا سجدے تے ہاتھ سجدے زمین تے رکھو پیر زمین تے ٹیک کے رکھو چل دوسرا سجدہ کرو شابا کھڑے جاؤ سیدھے کھڑے جاؤ چلو رکو کرو سارے رکو کرو شاباش ماں کرنا کرو بالکل سیدھے اور جاؤ رکو تو شابا ناک اور مسا اور ہتھیلیاں زمین تے رکھو ناک اور مسا زمین تے لاؤ بہ جاؤ سارے بہ جاؤ گود نگاہ رکھو خاموشی پچھو کھڑے رہو سارے بالکل خاموشی نال چل رکو کرو سجدہ سجدہ شاباش بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ دوسرا سجدہ شاباش شاباش بالکل دھیان نال ماشاء اللہ بچے نے ترائے رکھتا مکمل کرنی بچے بیٹھے نے جناب آخری کر رہے بیٹھے تو شاؤ بچے پڑھ سامنے بھائی سامنے نگاہ بہت دیکھو کیونکہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں جی سجی شرد سلام کبھی شرد سلام بچے نے مغرب کی نماز مکمل کر بہ جاؤ سر دعا کرو پھر دو سنت دو نفر سارے پڑھو بہ جاؤ شاباش سب بیٹھ جاؤ